بسم اللہ الرحمن الرحیم آج میں آپ کو بتاؤں گا کالے ہونٹوں کا علاج آپ نے ایک کپ ناریل کا خالص تیل لے کر اس میں آدھا کپ تازہ لیمو کا عرق شامل کر لیں دن میں 3 سے 4 مرتبہ روئی کی مدد سے ہونٹوں پر لگائیں انشاءاللہ جلد ہی فرق محسوس ہوگا اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن بٹن کو دبا کر آل کر دیں تاکہ آپ کے پاس نوٹیفیکیشن سب سے پہلے پہنچ جائیں